السلام علیکم ناظرین، سی سی این چینل میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے۔ حیدرآباد کے علاقے چھتری ناگا پی ایس حدود میں آج شام کے اوقات میں باولی سے ایک نامعلوم شخص کی نعش دستیاب ہوئی، جس کی عمر 30 سے 35 سال بتائی جا رہی ہے۔ اس واقعے کی اطلاع ملتے ہی اے آئی ایم آئی ایم کے ایریا کارپوریٹر فہد بن عبداد نے پہنچ کر مقام کا جائزہ لیا اور چھتری ناگا پی ایس ایس آئی سائی کمار نے کیس درج کرتے ہوئے نعش کو پوسٹ مارٹم کے لیے دواخانہ عثمانیہ مردہ گھر منتقل کر دیا۔ آئیے دیکھتے ہیں ہمارے رپورٹر مومن شریف کی یہ رپورٹ۔ ناظرین، ہمارے اس چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولے۔ آج تقریباً شام 4 بجے کے ٹائم پہ سادات بابا کی درگاہ جو کنڈیکل گیٹ پر ہے، اس کے بازو جڑوا بوڑی ہے، اس کے اندر ایک انآئیڈینٹیفائیڈ ڈیڈ باڈی ملنے کا پتہ چلا۔ تو متعلقہ لوگوں نے مجھے کال کیا، تو ہم نے متعلقہ پولیس چھتری ناکا جو لگتا ہے وہاں پر کانٹیکٹ کر کر پولیس والوں کو بلایا اور ڈیڈ باڈی کو نکلوایا وہاں سے۔ جب ڈیڈ باڈی نکلی تو اس کے اندر 30 سے 35 سال کا آدمی جو ہے معلوم ہوتا ہے، لیکن اس کا چہرہ پہچانا نہیں جا رہا ہے، وہ ابھی تک انآئیڈینٹیفائیڈ ہے۔ پولیس نے ہمارے کہنے پر اس ڈیڈ باڈی کو مارچری ابھی تبدیل کیا ہے، مارچری کو لے کر گئے ہیں۔ انشاءاللہ جیسے ہی پتہ چلتا ہے آگے کی کاروائی، آگے میں آپ لوگوں سے بھی کہوں گا، اگر چہرے سے کوئی پہچانا جاتا ہے ایسا آدمی، یا پھر وہ آدمی کے فوٹو سے یا پھر ان لوگوں کے لیے گئے ویڈیو سے آپ کو اگر کچھ پتہ چلتا ہے تو پلیز بتائیے۔ 30 سے 35 سال کا آدمی اگر کوئی لاپتہ ہے، گمشدہ ہے، تو وہ بھی اگر کمپلینز ہے تو میں پولیس سے ریکویسٹ کیا ہوں کہ بتائیے۔